बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात। सबसे पहले मैं अपने तमाम देखने और सुनने वाले भाइयों, दोस्तों और बहनों को माह रजब का चौथा और आखिरी फजीलत वाला जुम्मा मुबारक कहता हूँ और अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि इस जुम्मा का सदका हमारे गुनाह मुआफ़ करके हमें रोज़गार अता फरमाए और हमें दौलत से नवाज दे। आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन वाले बटन को लाजमी प्रेस कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। नाज़रीन, प्यारे आका की एक हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि अगर इंसान को सोने की एक वादी दे दी जाए तो वो दूसरी वादी की तलब करेगा, अगर दूसरी दे दी जाए तो फिर वो तीसरी मांगेगा। ऐसे ना शुक्रे का पेट तो कब्र की मट्टी ही भर सकती है। पैसा, मालो दौलत, जमीन और जायदाद हर दौर में पैदा होते रहे हैं। कुदरत ने इंसान में एक तरफ मालो ज़र की ख्वाहिश रखी है तो दूसरी तरफ अपने गरीब भाई की मदद का हुक्म भी दिया है। यही उसकी आजमाइश होती है। एक शख्स को रोटी खाने के लिए मकान में दाखिल नहीं होने दिया गया कि उसके कपड़े साफ सुथरे ना थे। फिर वो शख्स उम्दा लिबास पहनकर आया तो मेज़बान ने उसका इज़्ज़ो एहतराम के साथ इस्तकबाल किया और उसके पास तरह तरह के खाने रखे। तो जब वो खाने लगा तो उसने अपने कपड़ों पर थोड़ा खाना डाल दिया। लोगों ने पूछा तो उसने कहा कि दावत तो इन कपड़ों की है, मुझे तो सादे कपड़ों में बाहर निकाल दिया था। नाज़रीन, आज के दौर में ऐसा ही है कि जिस आदमी के पास दौलत है उसे इज्जत दी जाती है और जिसके पास दौलत नहीं उसे कुछ भी नहीं समझा जाता। लेकिन जो लोग सिर्फ दौलत को ही अहमियत देते हैं तो उनको कारून की मिसाल देने का कोई फायदा नहीं, जिसकी दौलत की चाबियां 40 ऊंटों पर लादी जाती थी। फिर आखिर क्या हुआ? उसके मरते ही सब मट्टी में मिल गया। आमतौर पर समझा जाता है कि जिसके पास करोड़ों रुपए हों वही अमीर होता है। भारी बैंक बैलेंस, नए मॉडल की बहुत सी कारें, बंगले और बहुत से नौकर चाकर और जायदादें दौलतमंदी की निशानी समझी जाती हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। रुपया पैसा ही दौलतमंदी नहीं, असल दौलत वो है जिसका दिल गनी हो, वो लोगों से बेनियाज हो और ना उनसे उम्मीदें रखता हो और ना ही अपनी ज़रूरियात के लिए दूसरों के आगे हाथ फैलाता हो। मेरी बातों को सुनकर शायद आप ये सोचेंगे कि ये क्या बात हुई, दौलतमंद तो दरअसल दौलत वाला ही होता है। लेकिन थोड़ी सी देर रुक कर मेरी बात पर ज़रा गौर लाजमी करें। रुपए पैसे वाकई दौलतमंदी की निशानी है, लेकिन खुशी की ज़मानत नहीं। उस मंजिल तक पहुँचने से पहले हमें खुद को दरियाफ्त करना होगा, अपने अंदर देखना होगा, क्योंकि सब कुछ हमारे अंदर ही है। यानी ख्वाहिशें, दुख सुख और सेहतमंदी सब कुछ हमारे अंदर ही है। हर एक की ख्वाहिशें जुदा जुदा हैं। किसी की ज़िंदगी का मकसद अमीर बनना है तो किसी की ज़िंदगी का दारोमदार अपनी मनपसंद लड़की से शादी करना। कोई अपने मुल्क में रोज़गार हासिल करके अपनी मुराद पा जाता है तो किसी की नज़र में खुशहाली मुल्क से बाहर होती है। और किसी शदीद बीमार से पूछे तो वो कहेगा कि सिर्फ सेहत ही असल दौलत है। कोई कसरत औलाद से परेशान है तो कोई इस वजह से परेशान है कि उसके पास औलाद नहीं। बाज़ बूढ़े वालिदैन अपनी नाफरमान औलाद की वजह से ज़िंदगी से आजिज़ हैं तो बाज़ की ज़िंदगियां अपनी सआदतमंदी औलाद की वजह से निखर गई और संवर गई हैं। जबकि अहले दिल बंदों की निगाह में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क और रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा ही सब कुछ है। उन्हें दौलत से किसी किस्म का लगाव नहीं। इसी तरह दौलतमंदों की जिंदगियों का मुशाहिदा करें तो इत्मीनान वहाँ भी नहीं। कोई दुनिया की बेहतरीन कारें खरीदने की फिक्र में है, कोई अपने बंगले को फरोख्त करके उससे दुगनी चुगनी जगह पर महल तामीर करने की तगोदो में है, कोई एक फैक्ट्री से दूसरी और कोई 2 मिलों से 4 बनाना और कोई अपने कारोबार को बैरून मुल्क वसाअत देने की फिक्र में है। कोई सब कुछ हासिल करने के बाद अपनी बीवी की बेवफाई की वजह से खुदकुशी कर लेता है तो किसी की औलाद अपनी कोई ख्वाहिश पूरी ना होने की वजह से खुदकुशी कर लेती है तो वालिदैन की ज़िंदगी अजीरन हो जाती है। जबकि उनके पास दुनिया की हर शय मौजूद होती है,
ہر انسان بہت سی خواہشیں اور بہت سی آرزویں رکھتا ہے، اور بقول غالب کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے۔ ناظرین، انسانی اور نفسانی خواہشات کا پیٹ تو قبر کی مٹی ہی بھر سکے گی، لیکن دولت مند بننے اور زندگی میں کامیابی کے حصول کے لیے پہلے آپ کو اپنے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں اور خواہشوں کو دیکھنا ہوگا، یعنی خود کو دریافت کرنا ہوگا۔ میری بات کو شاید علامہ اقبال کے اس شعر سے سمجھنے میں مدد مل سکے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغِ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ میرے محترم ناظرین، زندگی گزارنے کے لیے دولت اور وسائل کا ہونا ضروری ہے۔ انسان اس زمین پر ان کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ یہ ضرورتیں فطرت نے انسان کے لیے پیدا کی ہیں، اور تمام ضرورتوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دینا انسان کے اختیار میں نہیں ہے۔ لیکن یہ دولت اور وسائل کتنے ہونے چاہیے، کس کے لیے کمائے جانے چاہیے، کتنے کمائے جانے چاہیے اور کس طرح کمائے جانے چاہیے، اس کا اختیار صرف اور صرف انسان کے پاس ہے۔ تو آئیے اپنے عمل کی طرف بڑھتے ہیں اور آپ کو عمل بتاتے ہیں کہ وہ آپ نے کیسے کرنا ہے اور اس کا طریقہ کیا ہے۔ میرے نہایت ہی محترم اور قابل احترام ناظرین، جو آپ کو جمعے کے حوالے سے عمل بتانے جا رہے ہیں، وہ عمل بہت ہی آسان ہے، اور قرآن پاک کی ایسی آیت ہے جس میں اللہ پاک نے خود رزق کا ذکر کیا ہے اور فرمایا ہے کہ وہ ایسی جگہ سے رزق دے گا آپ کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا۔ آپ لوگوں نے کرنا اس طرح سے ہے کہ جمعہ کی ادائیگی کے بعد، یعنی جب جمعہ کی نماز ادا کر لیں، امام دعا کروا دے تو جمعے سے فارغ ہو کر اگلی صف میں بیٹھ جائیں اور قرآن پاک کی یہ آیت جو آپ کو سکرین پر دکھا رہے ہیں، اس کی 121 مرتبہ آپ نے تلاوت کر لینی ہے۔ آپ اس کو زبانی یاد بھی کر سکتے ہیں۔ آپ اس آیت کا اپنے موبائل پر سکرین شاٹ لے لیں، یا مسجد میں قرآن پاک تو موجود ہوتے ہیں، وہاں آپ نے قرآن پاک کھول لینا ہے اور سورہ طلاق کی آیت نمبر 3 کی 121 مرتبہ تلاوت کر لینی ہے۔ تلاوت کرنے کے بعد دعا لازمی مانگنی ہے، اور دعا میں اللہ پاک سے اپنے رزق کے حوالے سے التجا کرنی ہے کہ وہ آپ کے لیے رزق کشادہ کر دے اور آپ کو حلال دولت سے نواز دے۔ انشاءاللہ جمعہ گزرنے کی دیر ہوگی، آپ کے پاس دولت ایسی جگہ سے آنا شروع ہو جائے گی، آپ کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا۔ ناظرین، بس ایک کام آپ نے لازمی کر لینا ہے کہ جس مسجد میں آپ جمعہ ادا کریں، وہاں حسب توفیق کچھ پیسے مسجد کے گلے میں ڈال دیں، 10 20 50 جتنے ہو سکیں، پھر انشاءاللہ دیکھتے جائیں کیسے کیسے برکتیں اور ترقیاں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی اور آپ دولت مند ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ناظرین، ایک بہت ہی اہم بات کہ کچھ لوگ کہتے ہیں ویڈیو لمبی بناتے ہیں، تو جو ہم ویڈیو لمبی بنا دیتے ہیں تو اس میں اچھی معلومات ہی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اگر آج دولت کے حوالے سے یہ عمل آپ کو بتایا ہے تو دولت کے حوالے سے کتنی پیاری پیاری باتیں آپ کے ساتھ کہی ہیں تاکہ آپ کا بوجھ بھی ہلکا ہو جائے اور آپ کو عمل کرنے میں آسانی پیدا ہو جائے۔ آپ کسی دن فرصت کے لمحات میں اپنی زندگی کا مشاہدہ تو کریں، آپ کو اس نتیجے پر پہنچنے میں زیادہ دیر ہی نہیں لگے گی کہ ہم زندگی میں جو بھی کماتے ہیں اس کا صرف 10% اپنی ذات پر خرچ کرتے ہیں، باقی کا 90% ہم اپنی اولاد، بیوی، ماں باپ، بہن بھائیوں اور رشتہ داروں پر خرچ کر دیتے ہیں۔ ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ اگر میری ضرورتیں 10% ہیں تو میں 100% کیوں کمانا چاہتا ہوں۔ اولاد، رشتہ دار اور ماں باپ بھی یقیناً آپ کی ذمہ داری ہیں، لیکن ان کی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے صحیح اور غلط کی تمیز کو بھول جانا کون سی سمجھداری ہے؟ ہمیشہ یاد رکھیں، اولاد کے لیے حرام دولت جمع کرنے کو کامیابی سمجھنے والے دنیا میں ذلیل ہو جاتے ہیں، اور دنیا ان کی کہانی کو عبرت کے طور پر یاد رکھتی ہے۔ ہماری زندگی میں ایسے سینکڑوں واقعات سامنے آتے ہیں، سینکڑوں واقعات گزرتے ہیں آنکھوں دیکھے، جہاں ماں باپ کے 10 بچے ہوتے ہیں اور انہیں ساری زندگی ایک بھی بچے کا سکون نصیب نہیں ہوتا۔ ان کی اولاد تعلیم یافتہ، نمازی اور حاجی ہونے کے باوجود بھی ماں باپ کی نافرمان ہوتی ہے۔ انہیں ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے نوکروں اور محلے داروں کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ انہیں صاحب حیثیت اولاد کے گھر میں رہنے کے لیے ان کے گھر کا خرچہ اٹھانا پڑتا ہے۔ یہاں تک نوبت آ چکی ہے جس اولاد کے لیے باپ نے حرام حلال کی تمیز کیے بغیر دولت کے ڈھیر لگائے ہوں، ان کی اولاد انہیں دفنانے سے پہلے بینک بیلنس کا پتہ لگانے نکل پڑتی ہے۔ ان کے مرنے کی خبر ملتے ہی وہ جائیداد کی رجسٹریوں کو قبضہ میں کرنا اپنا پہلا فرض سمجھتے ہیں۔
اگر باپ کا انتقال بیرون ملک ہو جائے تو اولاد بیرون ملک رشتہ داروں سے یہ کہہ کر اپنی جان چھڑا لیتے ہیں کہ ابا کو وہیں دفنا دیں، پاکستان لا کر ہم خود پر بوجھ ہی ڈالیں گے۔ اور پھر آخر میں 5 بیٹے ہونے کے باوجود بھی باپ کو مرتے وقت کسی ایک کا کندھا بھی نصیب نہیں ہوتا، اور انہیں لوگ سماجی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اور انسانیت کے ناطے دفنا دیتے ہیں، یعنی اپنا کندھا نصیب نہ ہوا، دوسرے لوگوں کے کندھے نصیب ہوئے اور ان کو دفنا دیا۔ اللہ پاک ہم سب پہ اپنا رحم فرمائے، اور اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر لازمی کر دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔